अस्सलामुअलैकुम, मैं हसन गुलाम। आप इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जी एक दहशतगर्द को जो है मुल्क पाकिस्तान के लिए एक बड़ा ख़तरा था, उसको 7 साल की कैद सुना दी गई। वो दहशतगर्द है इमरान खान। और ये चीज़ बड़ी वाज़ेह तौर पे दिखा दी है कि पूरी दुनिया को ये बता दिया है, हमारी अदलिया ने, हमारे ताकतवर हलकों ने, कि पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क है जहां पर इतनी जल्दी इंसाफ होता है, इतनी जल्दी मुजरिमों को सज़ाएं सुनाई जाती हैं, और इस तरह ही हम एक बड़ी मिसाल बनेंगे दुनिया के सामने। और आज इमरान खान साहब को इद्दत में निकाह करने पर 7 साल की कैद सुना दी गई है। ये पूरी सज़ाएं मिलाएं तो 31 साल की बनती हैं। हमारा मुल्क पाकिस्तान जो इस्लाम के नाम पर बना, और हमने कोशिश की कि हम उसको इस्लाम की तरह ही लेके जाएं, लेकिन अफसोस से कहना पड़ रहा है कि वो मुसलमान जो इस मुल्क में रह रहे हैं, मैं सारों की बात नहीं कर रहा, वो मुसलमान जो इस मुल्क में रह रहे हैं, चाहे वो अदलिया के इदारों में हों, चाहे वो ताकतवर हलकों में हों, कहीं पर भी हों, वो इस मुल्क में इस्लाम की बात जो है वो लाना नहीं चाहते। वो बस ये कह रहे हैं कि हम नाम के ही मुसलमान हैं, लेकिन हमारी करतूत जो है वो मुसलमानों वाली नहीं है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में जो है एक यहूदी केस जीत गया था उनसे, सिर्फ इंसाफ की बुनियाद पे, जिस इंसाफ की बुनियाद हमारे नबी अकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखी, और उसी पर ही आगे भी जो है रियासत मदीना में इंसाफ हुए, और इस्लाम का और हमारे नबी का बोलबाला पूरी दुनिया में हुआ, और उनको लोगों ने जाना सिर्फ इस जो है इस इंसाफ के निज़ाम की वजह से। बात करूंगा इस केस के मुतालिक से, तो खावर मानिका साहब जो हैं वो 1 महीने से जो है गिरफ्तार थे। छूटने के बाद उन्होंने अचानक से जी भाई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दिया, और उसमें इल्ज़ामात लगाना शुरू कर दिए अपनी बेगम पर, अपनी साहबका बेगम पर, इमरान खान साहब पर, कि भाई इन लोगों ने, इमरान खान ने मेरा घर तबाह किया, मेरी बीवी मुझसे छीन ली, मेरी ज़िंदगी तबाह कर दी। और मैं ये पूछना चाहता हूँ खबर मानिका साहब से कि आपको 7 साल बाद ये कौन सा दौरा उठा कि आपको याद आ गया कि इमरान खान साहब ने आपकी ज़िंदगी ख़राब की है। चलो मैं एक हद तक ये भी मानता हूँ कि वो अरेस्ट थे, कुछ चीज़ें हुई थी, तो इस वजह से ये शायद दबाव में आके उन्होंने ये कह दिया। लेकिन वो मौलवी साहब जिन्होंने निकाह पढ़वाया इमरान खान साहब का, मैं उनका नाम नहीं जानता हूँ और ना ही जानना चाहता हूँ, कि उन्होंने बात, उनकी रिकॉर्डिंग मैंने बाकायदा तौर पे सुनी कि उन्होंने ये बात कही थी कि अगर औरत कहे कि मेरी इद्दत जो है पूरी हो गई है, तो उसमें कोई जो है मुश्किल नहीं है, वो निकाह कर सकती है। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में भी ये चीज़ हुई थी। लेकिन उसके बाद अचानक से वो मौलवी साहब को जो है इतना दौरा चढ़ा, और अचानक से वो उठे, होश में आए, पानी उनके ऊपर मारा गया, तो कहते हो ये मैंने क्या कर दिया। और फिर वो आके भाई मुंह फाड़ के अदालत में बोलना शुरू कर दिया। मैं ये सारा वीलॉग इसलिए बनाता हूँ कि मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरी माएँ मुझे देखें और इस चीज़ को समझें कि ये जो कुछ भी इस वक्त हो रहा है, पहली बात तो ये है कि ये सिर्फ इमरान खान के साथ नहीं हो रहा, आने वाले वक्तों में इंशाअल्लाह ताला ये जो आग लगी है ये उन लोगों के घरों में भी लगेगी जो इस वक्त बड़े खुश हो रहे हैं और कहके लगा रहे हैं, और इस वक्त हम जो है समझ रहे हैं कि इमरान खान बेबस है, लेकिन वो बेबस नहीं है, और वो इस वक्त पूरे हिम्मत और जोश में है, अडियाला जेल में बैठा है और पूरी हिम्मत और हौसले के साथ बैठा है, और अल्लाह से उम्मीद लगाए बैठा है कि अल्लाह इंशाअल्लाह उसका साथ कभी नहीं छोड़ेंगे, और अल्लाह हमारे मुल्क को एक बेहतर मुल्क बनाएंगे। वो इस उम्मीद के साथ इस वक्त जेल में बैठा है। पहली बात तो ये कि उनके घरों को ये आग लगेगी, और फिर जैसे पहले भी आग लगी रहती है और ये डीले करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इंशाअल्लाह अल्लाह की लाठी बेआवाज़ है, जब इनके घरों को आग लगेगी तो ये डीले भी काम नहीं आएंगी। ये बात याद रख लें। आज मैं हूँ कि आज कोई भी है इस दुनिया में, वो कल नहीं रहेगा, लेकिन ये चीज़ जब होगी, अल्लाह करे मैं उस वक्त तक ज़िंदा हूँ ये चीज़ देखने के लिए। तो बाकी बात ये है कि आप लोगों को जो है डीमोटिवेट किया जा रहा है, आप लोगों को सीधा डीमोटिवेट किया जा रहा है, आप लोगों से जो है उम्मीद छीनी जा रही है। आप लोगों ने ना उम्मीद नहीं होना, आप लोगों ने उम्मीद नहीं तोड़नी। अल्लाह बड़ा बादशाह है, एक प्लान इंसान करता है और एक अल्लाह ताला करता है। होना वही है जो अल्लाह ताला का प्लान होता है, और अल्लाह ताला बेहतरीन प्लानर है।
اللہ میں ایک اوورسیز پاکستانی ہوں، میری زندگی میں کتنے اتار چڑھاؤ آئے ہیں. وہ کہتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں کبھی بھی کسی کی جو ہے نا، کبھی بھی کسی کو مشکل جو ہے اس کو اتنی نہیں کرتا ہوں، اس کو میں دیکھتا ہوں. اللہ تعالیٰ پرکھتے ہیں بندے کو اور اس حساب سے اس کو اوپر مشکلیں نازل کرتے ہیں اور اس کو آزماتے ہیں. مجھ پہ کتنی مشکلات آئیں، لیکن میں اس پاک پروردگار کا بہت شکر ادا کرتا ہوں. اس نے میری مدد کی، اس نے مجھے کتنی مشکلات سے نکالی. کیونکہ جو اوورسیز پاکستانی ہوتے ہیں، بیرون ملک پاکستانی، ان کو بہت سی مشکلات کا جو ہے فیس کرنی پڑتی ہے. تو شکر ہے اللہ تعالیٰ کا کہ اللہ تعالیٰ نے ایسی مصیبتوں سے نکالا ہے مجھے، اور انشاءاللہ تعالیٰ خان اور پاکستان کو بھی ایسی مشکلوں سے نکالے گا. آپ لوگ میرا جو ہے یہ ویڈیوز دیکھتے ہیں، میرا ویلاگز دیکھتے ہیں، مجھے سپورٹ کرتے ہیں. مجھے چاہے ایک بندہ دیکھے، 2 بندہ دیکھے یا 3 بندے دیکھیں، میری ان سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ جب بھی میری ویڈیو دیکھتے ہیں، یہ پیغام آپ نے لازمی پہنچانا ہے. آپ لوگوں کو ڈی موٹیویٹ کیا جا رہا ہے، آپ لوگوں کی امید کو توڑا جا رہا ہے، آپ لوگوں کو روحانی طور پہ توڑا جا رہا ہے کہ آپ یہ امید چھوڑ دیں کہ اب عمران خان آئے گا. آپ نے 8 فروری کو نکلنا ہے، اور اس عزم کے ساتھ نکلنا ہے کہ ہم نے اپنے ملک کو بدلنا ہے. میں ایک اوورسیز پاکستانی ہوں، اور مجھ سے لوگ شکایت کرتے ہیں کہ بھائی آپ تو اوورسیز پاکستانی، آپ نے کون سا ووٹ دینے آنا ہے. بھائی پہلے میں تو آپ کو یہ بات بتا دوں کہ ہم یہاں پہ دن رات کام کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اور ہم نے آگے جو ہے اپنے گھر والوں کو پیسے بھی بھیجنے ہوتے ہیں. کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ ہمیں نوکری سے چھٹی نہیں مل سکتی. میری خود خواہش تھی دلی کہ میں چھٹی لے کے پاکستان جاؤں، لیکن ہم لوگ کیا کر رہے ہیں، ہم اپنی کیمپین یہاں سے شروع کر رہے ہیں. اپنے رشتہ دار، اپنے دوست، اپنے احباب، ہم سب کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ووٹ دینے جانا ہے، اور آپ نے کس طرح کا دینا ہے، آپ کا امیدوار کون ہے، ہم نے یہ بھی بتانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ 8300 پہ SMS کر سکتے ہیں، وہاں سے آپ کو پتہ چلے گا آپ کا حلقہ کیا ہے، آپ کا امیدوار کون کھڑا ہے. تو یہ ساری کچھ چیزیں پتہ چل جائیں گی. لیکن آپ نے خدا کے واسطے 8 فروری کو ووٹ دینے جانا ہے. میرا یہ یوٹیوب چینل جو ہے شروع کرنے کا یہی مطلب تھا کہ آپ لوگ میری آواز کو سنیں. میری آپ سے یہی ہاتھ جوڑ کے التجا ہے، گھر پہ مت بیٹھے رہیں. کیونکہ اگر آپ گھر پہ بیٹھے رہے تو پھر آپ کا شکایت کرنا یہ نہیں بنتا کہ بھائی ملک میں کیا ہو رہا ہے، حکومت نے یہ کر دیا وہ کر دیا. پھر آپ کا شکایت کرنا بالکل نہیں بنتا. اگر آپ جا کے ووٹ کاسٹ کریں گے، اپنا حق استعمال کریں گے، تب جا کے آپ شکایت کرنے والے بھی بنتے ہیں. آپ کی شکایت سنی بھی جائے گی اور سمجھی بھی جائے گی، تب آپ شکایت کرنے والے بھی بنتے ہیں. لیکن اگر آپ ووٹ نہیں دیں گے تو آپ کی شکایت بھی نہیں جو ہے وہ کرنا نہیں بنتی. تو میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے، آپ سب لوگوں سے جو اس وقت میرا یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، میں التجا کرتا ہوں کہ آپ نے ووٹ دینے جانا ہے. چاہے آپ ووٹ کسی بندے کو بھی دیں. اگر یہ ہیرا پھیری بھی کرتے ہیں تو پہلی بات تو یہ ہے کہ 12 کروڑ لوگوں نے ووٹنگ کرنی ہے، 12 کروڑ لوگوں کے ووٹ آئیں گے تو ان کے لیے ہیرا پھیری کرنا بہت مشکل ہو جائے گا، بہت مشکل. آپ یہ میری بات یقین جو ہے کریں، لکھ کے رکھ لیں کہ اگر آپ یہ چیز کریں گے تو ان کے لیے بہت مشکل ہو جائے گی. اور میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اس بار وہ حق اور سچ کی جیت کرے، حق اور سچ کو جتائے، اور اسی امید سے بیٹھا ہوں. نہیں تو آج بھی اگر اس الیکشن کے بعد بھی اگر بہت سے کوشش کرنے کے بعد بھی اگر ایسے جھوٹے اور مکار لوگ آتے ہیں تو دل بہت ٹوٹ جائے گا. اور اس وقت میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ کے میں یہ بھی کہوں گا، گلا شکوہ بھی کروں گا کہ یا مولا میرے ملک میں یہ کیا ہو رہا ہے، ہم نے کیا گناہ کر دیا، ہمارے گناہوں کو معاف کر اور ہمارے ان خطاؤں کو معاف کر کہ ہمیں جو ہے ایسے گھٹیا غلیظ حکمرانوں سے ہماری جان چھوڑا. لیکن امید میں اللہ سے ہمیشہ اچھے کی کرتا ہوں، اور میں اس سے یہی دعا کرتا ہوں کہ یا رب العالمین ہمارے ملک کو ایک بہترین لیڈر عطا فرما، بہترین جو ہے حکمران عطا فرما، عمران خان جیسے عطا فرما. اور میری یہ دعا ہے کہ انشاءاللہ اللہ کے کرم سے عمران خان واپس آئیں گے. یہ سزائیں بھی چلی جائیں گی، سب کچھ چلے جائے گا. برا اور اچھا وقت ہر کسی پہ آتا ہے اور وہ چلا بھی جاتا ہے. تو یہ برا وقت اس وقت ملک پہ، عمران خان پہ، عوام پر ہے. لیکن عوام نے ہمت سے اور حوصلے سے اور اپنی دعاؤں سے اس کا مقابلہ کرنا ہے. اور میری درخواست اب بھی آپ سے یہی ہے کہ آپ نے جانا ہے، اپنا ووٹ کاسٹ کرنا ہے اور اپنے حق کا استعمال کرنا ہے. یہی میسج دینے کے لیے میں نے آج یہ ویڈیو بنائی. اب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ویلاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.